بالخصوص ملک ہندوستان میں مولائے کریم کرونا والے وائرس کے شکل میں مولائے کریم جو بلا ہم پر ڈالا ہے اللہ، اے اللہ اس بلا سے ہمیں تو نجات عطا فرما، اے اللہ اس بلا سے مولا ہم سب کو تو بری عطا فرما، اے اللہ اس بلا سے تمام سنی مسلمان بالخصوص مولائے کریم جس کا قائد صحیح ہے مولائے کریم، تمام انسانوں کا مولائے کریم جو مولائے کریم ان کے اوپر مولائے کریم تو مولائے کریم حفاظت فرما، اے اللہ تو ہمارے علماء کا حفاظت فرما، ہمارے مولائے کریم عوام کا حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے خاص کا حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے عوام کا حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے بچوں کا حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے عورتوں کا حفاظت فرما، اے رب العالمین مولائے کریم مولائے کریم تو کریم، اے اللہ اے اللہ تو بلا ٹالنے والا ہے اللہ، اے اللہ تو ہر بلا ٹالتا ہے اللہ، اے اللہ اس کرونا وائرس کو بھی تو ٹال دے، اے اللہ اس کرونا وائرس کو بھی تو ٹال دے، اے اللہ تو کرونا وائرس کو بھی دور کر دے، اے اللہ تو مسلم امین بستی سے اس وائرس کو نکال دے، اے اللہ اس بلا کو مولائے کریم تو مسلمانوں کے اندر سے نکال دے، اے اللہ تو مسلمانوں کا حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمانوں کا حفاظت فرما، اے اللہ مسلمانوں کا تو حفاظت فرما، اے رب العالمین ہم مانتے ہیں اللہ، اے اللہ ہم مانتے ہیں اللہ کہ ہم لوگوں کے گناہ کا سبب مولائے کریم تو ہم لوگوں کے اوپر یہ بلا نازل فرمایا ہے، اے اللہ اس سے مولائے کریم دامن پھیلائے، یہ بھیک مانگتے ہیں اللہ، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہمارے جسم میں مولائے کریم مولائے کریم جو گناہ کے سبب جو بلا جو بیماری کے شکل میں آیا ہے اللہ اس کو بھی ٹھیک کر دے اللہ، اے اللہ جو ہمارے گھر والوں پر آیا ہے مولا اس کو بھی ٹھیک کر دے اللہ، اے اللہ جو بلا گناہ کا سبب آ چکا ہے اس کو بھی تو معاف فرما دے، اس کو بھی تو ٹھیک کر دے، اس کو بھی تو دور کر دے، اور جو آنے والا ہے مولائے کریم اس کو بھی دور کر دے، اے رب العالمین ہمارے ملت کا تو حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمانوں کا حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمانوں کا حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمانوں کا حفاظت فرما، اے اللہ جو ظالم حکومت ہے مولا کریم تو اس وائرس کا بلا تو اس پر ڈال دے، اے اللہ جو مسلمان کو ستاتے ہیں اللہ یہ وائرس اس پر ڈال دے، اے اللہ جو قرآن پڑھنے سے روکتے ہیں اللہ، اے اللہ یہ وائرس اس پر ڈال دے، اے اللہ ظالم حکومت پر مولا کریم یہ بلا کو تو اس پر نازل فرما، اے اللہ ہم مسلمانوں کو تو مولا کریم اس بلا سے محفوظ کر، اے اللہ ہم مسلمانوں کو اس بلا سے محفوظ کر، اے اللہ تو میری پھوٹی پھوٹی دعا کو قبول فرما، اے اللہ تو میری پھوٹی پھوٹی دعا کو قبول فرما، اے اللہ تو ہماری پھوٹی پھوٹی دعا کو قبول فرما، اے اللہ اس دعا کو مولا کریم ہماری دعا کو نبی حبیب علیہ السلام کے صدقے سے قبول فرما، اے اللہ تجھ کو واسطہ خاتون جنت کا دوپٹہ کا مولا کریم میرے دعا کو قبول فرما، اے اللہ تجھ کو واسطہ وہ سو خواجہ کا، اے اللہ تجھ کو واسطہ غریب نواز کا، اے اللہ تجھ کو واسطہ مظلوم سنا کا، اے اللہ تجھ کو واسطہ امام احمد رضا کا، اے اللہ تجھ کو واسطہ تاج سیا کا، اے اللہ تجھ کو